जिसको रसूल चूमते थे कुरान की तरह, जिसको रसूल चूमते थे कुरान की तरह, तारीख पढ़ के देख ले मेरा हुसैन है। अब आपके सामने उस्ताद जाकिरीन बुजुर्ग जाकिर इज्जत माब जीनत बज़्म अदा जनाब उलामा बास फरीद का साहब अहमद पुर सियाल, उनके बाद बाबा जी सैयद और सादर शाह साहब, इनके बाद खिताब फरमाएं। وليا وحافظا وقائدا وناصرا وهدى وأيلا حتى تسكنه أرزاك طوعا وتمتعه فيها طويلا يا مدبر الأمور يا بائس من في القبور يا مجري البحور يا ملين الحديد لداود علیہ السلام یا رب الحسین بحق الحسین علیہ السلام آل کریم اللهم صل علی محمد و آل محمد یا قائم آل محمد یا سب کا مولا میرے محترم मुअज़्ज़ज़ सादात व मुमेरीन पूरे मुल्क दे आज़ादार मेरे मज़लूम औलादे मिंबर ते दुआ है मालिक सदका इस पाक घर दा जिस घर वास्ते अल्लाह ने कायनात नु खल्क कीता मौला सैयद ज़ुरियत इब्राहिम शिराज़ी साहब दा तमाम खर्च मेहनत लंगर नियाज मौला कबूल फरमाए मौलान बिरामा पुत्रा मोमनी खानदान बसेर पे मौला सलाम जितने मुल्क दे आजादार इस अजीम जिक्र शामिल जिक्र दे बारे इस वाली इबादत कबूल फरमाए जाकरीन दा पढ़िया मौला कबूल फरमा सारे आमीन आखिया है मालिक उस वक्त तक मेरे हुसैन दे आजादार को मौत न देने जे तक हर आजादार करबला शाम दा सवाब ना हो जाए आमीन की करो इस वड़ी दुआ को बन के अपना खाना वो नगरिया वेखो जिथे मलाइक आ जा रहे हैं जिथे नबी सजदा दे सके मौला थानू हर दुख तू महफूज रखे इस मुल्क नू मौला बचाए सलामत रखे हुज्जत खुदा मौला दा ज़हूर होवे शहीदां दी शाही होवे सरदारां दे वेड़े बस पवे एक सलवात सुनाओ ताकि दुआवां कबूल हो जाए बला हुए अपने मरहूमीन दी बख्शिश अपनी दुआवां दी कबूलियत एडी सोहनी सलवात सुनाओ तुहाडे बजड़े जी दिन सारा सवाब तमाम मोमिनीन दे रूह पहुंचे हुज्जत खुदा मौला इमाम ज़माना बादशाह जैदी असारी आया जेड़ा साडा वारिस मालिक मौला दी आमद और सलामती वास्ते एडी सोहनी ती उची सलवात सुनाओ ताकि साडी आवाज बाद में इमाम तक पहुंच जाए उची सलवात
नौकरी हो गई, हाजरी हो गई, क्योंकि बानी की हैसियत मेरी। काफी देर तू मैं बैठा तकरीबन उसे तकी कियामत भी पड़ता, मेहमान आते रहे, इतने बैठे रहे, टाइम मंगते रहे, अच्छा देते रहे, बानी जो तो हूँ मेरी अपनी ताकत मुक गई है, नहीं तो आने साले तो भी मैं अखा बन ला। इजाजत हो गई तो मैं लिस्ट च नाम लिखा ले, बोलो यार इतिहास तो आऊंगा नहीं। अरसा हो गई नौकरी दे दिया, 50 साल की मेरी नौकरी हो गई, बचपन जवानी फिर हूँ सुफेदी आ गई। नाम यो कुछ है कि हुसैन के साथ मेरा नाम लिखी है, तबीयत हो गई तो थोड़ा जहा पढ़ लवा सलाह तभी होना। जो बंद गर्मी तो गांधी है, गर्मी तो हकीकत है, असा वैसे ही मुस्तहक असा मुदा दे पानी निकलन नहीं दिता, असा है सैलाब से बने हो। एक सन पानी च गया बत सरको दया ना तुम्हारी चुप, इंसाफ तो कोई नहीं। इस वास्ते मैं आता राना अल्लाह के बनाए हुए होर होंगे, बदिया के बनाए हुए होर होंगे, बोलो तो सही। जो अल्लाह बनाई है वो होर होंगे, जो बंदे बनाए क्यों गवाठिया वो होर होंगे, है जनू अल्लाह बनावे वो होर। मैं मुड़ पी आना जो बंदे बनावे, जनू अल्लाह बनावे वो इमाम होंगे, जैन बंदे बनावे तो मियां निवाज शरीफ हो। कई बंदे तो अरमान तो नहीं बोले दे तो मियां का नाम क्यों लिया सु बचड़े जी मैंने है, जैन अल्लाह बनाए ओ इमाम क्यों बचड़े, तो जैन बंदे बनाए बाबा सकलैन शाह है ओ मियां आंदा है। जे चुप बैठे हो हूं तो रजे हो, भज भज के लाइन च वोट दें दे, कामयाब किया ही ने, एक वोट दिते से सानू तोहफा दिता सू पानी का। साढ़े इलाके मुड़ गए, जुगे ढह गए, अस अपने रुखे वक्त गुजारे, एक की आवाज है बचड़ा सौदा लिया, ये आवाज की है मैं बुढ़ा बंदा तो वर्त के हूँ चू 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 हो गई है। उन्हें आखो मैं बह रहा थोड़ा पढ़ा दे, मैंने जो पढ़ा देने हैं एक वोट दिते बदिया भज भज के दिते, हम दिल लगता तुम मुबारक देना, बिजली नहीं लगती 4 घंटे 5 घंटे आती नहीं, चलो बिजली खाई ना गए सो गया ओ ही कोई पेट्रोल वो महंगा होता बैंता है। तुहाड़ी चुप दी सौ में साढ़े इलाके बनो ना वो फला देरिए लभदे आज कोई नहीं, चुप बैठा जिधर पानी कोई नहीं आया ओ आलू ही नहीं बामे इन्हों का गिला शिकवा नहीं। एक मोमिन मैं आता है ए फरीद का साहेब हम तो दाढ़ी चिट्टी हो गई है, पुराना जाके रही इन्हों का शिकवा ना किया कर, ये दुख सुख दे साथी है। मैं क्या इंतार मकसद के है, जनू अल्लाह बनावे ओ होर होता है, जनू बंदे बनावे ओ होर होता है। गर्मी है जिस माहौल च बैठे हो गल मैं करेंदा पिया ते बिंबर ते पिया करदा, जनू अल्लाह बनावे ओ मुश्किल आसान करेंदा, जनू बंदे बनावे ओ मुश्किल पैदा करदा। पुराने ट्रैक्टर अव्वल दसा स्टार नहीं होंगे, जो हो बना
تبات دادا من بہا گئی ہے داری چٹی ہو گئی بچما بڑا پیارا ہے اور سکون ماحول ہے سارے جوان ذاکر پڑ گئے بڑے زور والے بڑیاں جمتا والے بڑے سونے سونے قصیدے پر محسوس کر گئے جی حکم ہوئے تو ایک قصیدہ میں سنا چکا بولو یار اچھا دعا ہو گئی لیکن ایک گل ہے جڑا نارا مارے آئی نے تو آتے میری پڑھے یہ میں پڑھاوا نال ہے بہاوا نال جو 50 سال مولا کا لنگر کھاتا ہے وہ جو پتا ہے کہ مک گیا ہوں ساری نہیں Bye.
بات کریں تو مولا ماریا میں سدیا ہی بہو میں آ لگتا میں آ بھائی سال اتائی پڑے ہے جڑے اس کو سمجھتے ہو ان کوئی نبھا دے فرید کا استاد نہیں تو جڑا حصہ فرید کہتا ہے وہ بولے پیا مولا مولا بیٹھا ہے مولا مادیا مولا مادیا مولا ٹھیک ہے بسم اللہ
سید سید ایڈا سونا اللہ جو میں آپ عاشق ایڈا سونا گلا ذاتی فیلڈ کا ہی ہے ہی نہیں جا شیرازی ہے تو سٹر والا فرید کا ہی نہیں لما شرازی تو اجازت ہے بابا شکرایا اجازت لما نے کہا شیرازی تھے مولا مادیا ਜਾਕਰੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਗੰਢਿਆ ਪੜ੍ਹਨ ਨਾਲ ਜਾਕਰੀ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ ਇੱਕੋ ਸ਼ੇਰ ਪੜ੍ਹਨਾ ਹੈ ਸੁਣਾਈ ਜਾ ਧਮਾਕੇ ਬਲਾਸਟ ਰੋਜ਼ ਸ਼ੋਦਿਆ ਹਮਨੇ ਝਰਨੇ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ ਡਰਾਈਂਦੇ ਰੋਜ਼ ਡਰਾਈਂਦੇ ਇੱਕ ਦੁਆ ਤਾਂ ਮੰਗੋ ਚਾ ਐ ਮੌਲਾ ਉਸ ਟੋਲੇ ਨੂੰ ਕਾਮਯਾਬੀ ਦੇਵੇ ਜਿਸ ਟੋਲੇ ਚ ਹੁਸੈਨ ਨੇ اچھے خود کش آ گئے خود کش آ گئے اچھے آ گئے تے ڈرائی دن میں تو اندو ونجے اگوئی قادری ہے او آتا میں حسین بنے آئے او آتا کلو دھنا کے آئے آو بسم اللہ ڈرائی دن مت آتم دھما کے ختم ہو میں آو بسم اللہ بسم اللہ بھائی ہوں پڑا شے دھماکے بلا خود خوش حملے عجیب منظر سید مرشد عجیب منظر اس کا خاصا ہے رل کے اصا بار بن اور دوئی گل یہ ہر گل لکھی دی پی نے ہر گل لکھی دی ہے لکھ دے موڈے والے اباسی صاحب بسم اللہ لکھ دے موڈے والے ہوں بھی لکھ دے بیٹھے کرام ہوں کاتے بھی میں نہ لکھو اور فرشتیاں لکھو ضرور لکھو پر لکھو انہیں جیویں جیویں کوئی بیٹھا ہے جڑا بارہویں دی آمد سن کے خوش بیٹھا ہے خوش لکھو جیڑا کوڑا بیٹھا ہے کوڑا لکھو بسم اللہ سارے بڑے بہت ملک کے بڑے اعلان دار خانے وچ عباسی صاحب تشریف لایا ہے مولا جی کے کرے نا دی یعنی کراچی تک بندے ہیں بیٹھے ملکی جلسہ بھائی جو نہیں جاتا اس کا خاصا ہے اس کا خاصا ہے ارد پیا کردا مولا جلدی ا دیکھ نظر بھائی ارد پیا کردا مولا سر سوری ہتے ست گل دی او مخلوق پر رب دی مل دی کے بیٹھے ہو سر سوری ہتے ست گل دی او مخلوق پر رب دی مل دی چٹا تے ممبر سے تے بیر بھی کیونکہ
کچھ چیزاں بندے نال منسوب ہوندی ہے. حکم ہویا ہے کچھ دوستاں دا فریقہ دے واسطے سونے محمد دا جیندا کلمہ پڑھدا ہے سانو پتا ایک شیر نعت دا سناون دے تو کہ شخی سلطان باو 40 سال پہلے فرید کے شروع کیتا ہے. اے میرے ایجاد اے موٹ بدھی ہوئے میرے ہن ہر ذاکر پڑھتا ہے آپ کو تو سنائی چا پڑھا چا مدینے والا لا شیر پڑھدا ہے حکم جو ہے جلسے دی پڑھائی سلطان باہو منے ایشی آئے تے سمجھے ایشی آئے یہ گل کا کی ہے سکینو منے ایشی آئے سمجھے ایشی آئے براما صرف چاول کھاتے انہاں منیا کوئی نہیں پر ادوا تھے جینو منو او دی گل بھی منو بولو جینو منو وہی گل بھی منو مرشد دا مرشد مرشد ہوتا ہے مجھے گلے نہ پیرا مرشد دا مرشد مرشد فیصلہ تو اونچا کر سلطان باؤ نو منے دے تے جینو سلطان باؤ چکتا ہے او نو منے دے ہی نہیں منے آئی ایسا ہے سمجھے آئی ایسا ہے کلام سلطان باؤ دا بابا سکلین شاہ جی مجمع پورے پاکستان دا کراچی تک بندے کلام سلطان باؤ دا پردہ فرید کا ہے لفظ ہے کہ سمجھ آ گئی تے کلے ٹھر رہی سے فقیر کے یاد ہے کئی جا کنو کئی جا بولو تے صحیح نہیں آتے تو صحیح جاگنا کوئی جرم ہے جاگنا کوئی عیب ہے پر پتہ نہیں کوئی کوئی جا کوئی کتھے کیویں دا جاگیا ہے جو جھنکا ملیاں چپ ہے سوریا ہن بھی سمجھ نہ آئی تے میں ٹکرا مارا اور میں کیا آسان کرا جھنک نہیں ملی لا تحزن چپ ہے سکیا اپڑ گئے ہو اور ویکھنا فقیر نے اس بات کو کیویں نبھایا کہ جا گنو کہ جا لینڈ سا اپنے
ਮੁਸਲਮਾਨਾਂ ਧੋਖਾ ਕੀਤਾ ਹੈ ਸੈਦਾਨਾ ਕਲਮੇ ਦੀ ਯਾਦ ਚ ਲੁੱਟਿਆ ਨੇ ਬਤੂਲ ਦੀਆਂ ਧੀਆਂ ਪੂਰਾ ਮੁਲਕ ਬੈਠਾ ਹੈ ਅਹਿਲੇ ਸੁਨਤ ਵੀ ਹੁਸੈਨ ਮਜਮੇ ਚ ਯਕੀਨਨ ਹੁਸੈਨ ਓ ਸੁਨਿਆ ਓ ਐ ਕੁਰਾਨ ਏ ਬਿਲਾ 14 ਪਾਕ ਨਾਮ ਬਾਬਾ ਹਬੀਬ ਸ਼ਾਹ ਜੀ ਬਾਬਾ ਸਕਲਨ ਸ਼ਾਹ ਐ ਕੁਰਾਨ ਮੇਰੇ ਸਰ ਤੇ ਗਲਤ ਆਖਾਂ ਰਸੂਲ ਮੇਰੀ ਸ਼ਫਾਤ ਨਾ ਕਰੇ ਇੰਨਾ ਮੈਨੂੰ ਜ਼ਿਆਰਤਾਂ ਦੀ ਕਸਮ ਉਹ ਪੂਰੇ ਮੁਲਕ ਦੇ ਸ਼ੀਆ ਜਿਹੜੇ ਸੁਣੀ ਬੈਠੇ ਹੋ ਮੰਗਵਾ ਕਿਤਾਬਾਂ ਕਲ ਮੁਤਾਲਿਆ ਕਰਬਲਾ ਚ ਇੱਕ ਨਹੀਂ ਕਰਬਲਾ ਚ ਦੋ ਨਹੀਂ ਜਲਦੀ ਮਾਰੋ ਨਮਾਜ਼ ਕਜ਼ਾ ਕਰੋ ਜਲਦੀ ਮਾਰੋ
شیرازی میں نے آخیا فرید کا پنڈی میرے بعد آیا سید میں بد پڑیا اٹھی کے گل گیا میرے شیرازی آخیا فرید کا یہ بند موٹ پا آج بھی سید بانی حکم دیتا ہے سو بند سنا بیٹھا ہے اذان تو بعد اعلان ہو گئے مسلمان پہ مسلمان اعلان ختم نہیں ہوتا پورا سرگوتا بھج پاؤں مرد مرد چمان دینا عورتیں میت پورے ملک دیا دادا کوئی بابا کر کے رو دیے کوئی چاچا کر کے رو دیے کوئی پیرا کر کے رو دیے کوئی پوتر کر کے رو کوئی کفن لایا کوئی کبر کھٹا ہے کوئی غسل دے رل کے جنارا پڑھتے ہیں چار بندے میت چاہیے جتنے لوگ سواب سمجھ کے شیعہ مر جائے سنی چند سنی مر جائے شیعہ چند او میں دیا قربان کر دیو یہ دیا اعلان ایک شام جو ہویا پینے جاؤ سیدہ بھی بھولی ہے بکانی بیٹھے ہو یہ دیا اعلان ایک شام جو ہویا ہے سنائی چا اتنے اعلان مولوی صاحب کریں دائے پورا وسیل کٹھا ہوں دائے دساں شام اعلان کہیں کیتا ہے صحیح تو جانا دے دیو آزان دے بعد پھر صحیح آزان دے بعد آزان دے بعد تو نماز سید اشارہ تو لکھتا اس نے نا دین پارا جی میں
اس سے قبل کے مزید خطاباتوں ایک قرارداد مذمت آپ کی خدمت میں پیش کرنی ہے. اس سے پہلے یہ ہے کہ مصیبت کی اس گھڑی میں اپنے سیلاب زدہ مومنین کو مت بھولیے گا, ان کے لیے باعث اسٹال لگائے گئے ہیں. سیلاب دیکھتا ہوں تو آتا ہے یہ خیال, پانی بھٹک رہا ہے تلاش حسین میں. حضرات, ہر سال 72 بے کفن جنازوں کے عنوان سے امام بارگاہ قصر قائم میں مجلس ادا اور ماتم داری برامدگی جنازوں پر ٹی ایم اے لائٹس کا انتظامات کرتی ہے, جن کی باقاعدہ ہمارے پاس اجازت موجود ہے, مگر اس سال ابھی تک لائٹس کا مین سڑک پر کوئی انتظام نہ کیا گیا ہے. اگر موجودہ صورتحال میں لائٹس کا فوری طور پر انتظام نہ کیا گیا اور کوئی خدا نخواستہ حادثہ پیش آ گیا تو تمام تب ذمہ داری ایکسین ٹی ایم اے اور ٹی ایم او پر عائد ہوگی. آپ کو یہ قرارداد منظور ہے؟ نعرہ تکبیر, نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ رسالت, نعرہ حیدری, نعرہ حیدری. میر حسین بھائی گیٹ تے پہنچ بجے سائیوال والے بزرگ,